A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dear students, I welcome all of you in this offline class. My dear students, today we are going to learn English book of class 5th primary students. My dear students, I hope you will open your book at page number 48. Today's topic is the man who empowered the blind. डियर स्टूडेंट्स, प्यारे बच्चों, ये लेसन जब हम पढ़ेंगे तो आपको ये बात समझ आ जाएगी कि इस लेसन में हम एक ऐसे इंसान के बारे में पढ़ने जा रहे हैं जो पहले हमारी तरह देखने वाला यानी वो ब्लाइंड नहीं था, लेकिन क्या हुआ कि एक दिन अचानक उसके आँख में एक ऑल से यानी एक सुई से उसकी आँख में चुभ गया, जिससे वो ब्लाइंड बन गया और उसका नाम लुइस ब्रेली था। प्यारे बच्चों, यही लेसन हम पढ़ने जा रहे हैं। आप अपनी किताब निकालें और देखें पेज नंबर 48 पे। लुइस ब्रेली was born in a small village of Coupvray village near Paris in 1809। यानी जो लुइस ब्रेली था ये पैदा हुआ एक छोटे से गांव में। स्मॉल विलेज गांव को कहते हैं, और एक स्मॉल गांव था, छोटा गांव था, ऑफ कापरे का एक छोटा गांव था, और पेरिस में, यानी जो पेरिस है ये फ्रांस एक कंट्री का नाम है, उसकी कैपिटल है, उसकी राजधानी है। प्यारे बच्चों, जिस तरह हमारे मुल्क की राजधानी दिल्ली है, इसी तरह फ्रांस जो है उसकी राजधानी पेरिस है। और पेरिस के नज़दीक एक इलाका था जिसका नाम कोपव्रे था, उसी में एक गांव था, छोटा गांव। तो वहीं पे ये पैदा हुआ था लुइस ब्रेली। और 1809 में यानी 1809 में मॉन्स्यूर ब्रेली लुइस फादर, जो लुइस ब्रेली था उसका जो वालिद था उसका नाम मॉन्स्यूर ब्रेली था। तो प्यारे बच्चों, मॉन्स्यूर ब्रेली लुइस फादर मेड हार्नेसेस एंड सैडल्स विथ एन ऑल। जो लुइस का बाप था जिसका नाम मॉन्स्यूर ब्रेली था, वो बनाता था हार्नेसेस, ज़रे एंड सैडल्स और जीन। किससे बनाता था? विथ एन ऑल। प्यारे बच्चों, ऑल क्या होता है? एक किस्म का सुआ होता है। जैसे आपने देखा होगा जो कॉबलर होता है, जो जब हमारे शूज़ कट हो जाते हैं तो जब हम कॉबलर के पास जाते हैं या पॉलिश करने के लिए उन कॉबलर के पास जाते हैं जो बाज़ार में बैठा होता है, तो जब हम उससे कहते हैं हमारे जूतों को ब्रश करो, या कभी हमारे जूते जो होते हैं, हमारे जो शूज़ होते हैं, जब वो कट जाते हैं तो हम उनकी सिलाई कराते हैं। तो जो वो कॉबलर होता है वो हमारे शूज़ को किस चीज़ से सिलाई करता है, उसके लिए वो एक इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल करता है, उसको हम ऑल बोलते हैं। वो जो सुआ होता है जिसमें वो धागा लगा के हमारे जूते की सिलाई करता है, उसको ऑल बोलते हैं। तो जो मॉन्स्यूर ब्रेली जो था, लुइस का जो बाप था, उस मेड हार्नेसेस एंड सैडल्स, वो क्या बनाता था? हार्नेसेस एंड सैडल्स विथ एन ऑल। किसकी मदद से? ऑल की मदद से। तो क्या हुआ? वन डे लिटिल लुइस पैकेड अप द ऑल एंड मेड अ स्टैप एट द लेदर। एक दिन क्या हुआ? एक दिन जो लुइस था यानी लिटिल लुइस, तो ये जो लुइस था उसने उठाया पिकेट। क्या उठाया? पिक किया किस चीज़ को? अप विथ एन ऑल। उसने एक ऑल अपने हाथ में उठाया एंड मेड अ स्टैप, और उसने क्या किया? एट द लेदर। उसने जो ऑल उसके हाथ में था वो किस में उसने प्रुक किया? स्टैप किया, घोंपा किस में? दबाया उस लेदर में। तो क्या हुआ? एज ही बेंट डाउन, जब वो नीचे दबा रहा था, बेंट कर रहा था, द ऑल सडनली फ्लिप्ड अप। जो ऑल उसके हाथ में जो सुआ एक किस्म का था, तो क्या हुआ? अचानक सडनली क्या हुआ? फ्लिप्ड अप,
وہ اس کے ہاتھ میں نکل گیا، سلپ ہو گیا اور اچھل گیا اچانک. اینڈ انجورڈ ہز آئز، اور اس کی آنکھوں کو اس نے نقصان پہنچایا، یعنی زخمی کیا. لیونگ ہم بلائنڈڈ، تو اس کی وجہ سے جو اس کے ہاتھ میں اچانک سے جو فلپڈ ہوا آل، تو اس سے اس کی آنکھوں میں جو زخم لگے جس کی وجہ سے لوئس اندھا ہو گیا، یعنی آنکھوں کی روشنی سے محروم ہو گیا. اور اب جو لوئس تھا اس کو کوئی چیز نظر نہیں آ رہی تھی، کیونکہ جب اس کی آنکھیں بیکار ہو گئیں تو ناؤ دا 3 years old لوئس، جب پیارے بچوں یہ جو لوئس تھا جب یہ اندھا ہوا اس وقت وہ 3 سال کا تھا. واز ان ٹوٹل ڈارکنیس. اب ٹوٹل ڈارکنیس کا مطلب کیا ہے کہ اب اس کے آگے یہ پوری دنیا کیا تھی؟ اندھیرا ہی اندھیرا. کیونکہ اگر آپ بھی اپنی آنکھیں بند کریں پیارے بچوں تو آپ محسوس کر سکتے ہو کہ آپ کو باقی جو باہر والی جو دنیا آپ کو کیسے نظر آئی تھی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو بھی چیز ہے وہ آپ دیکھ نہیں سکوں گے جب اپنی آنکھیں بند کرو گے. تو اسی طرح سیم واز دا کیس وتھ لوئس وین ہی بلائنڈڈ. تو جب وہ اندھا ہو گیا تو ایوری تھنگ واز ان نون ٹو ہم. اب وہ کوئی چیز دیکھ نہیں سکتا تھا. ناؤ ہی واز بلائنڈڈ. اور ایٹ دا ایج آف 3 years لوئس واز بلائنڈ. اب وہ 3 ہی سال کا تھا کہ وہ آنکھوں کی روشنی سے محروم ہو گیا. اور جب محروم ہو گیا تو وہ دوبارہ کوئی بھی چیز نہیں دیکھ سکتا تھا. تو those days the blind in the backward parts of Europe and Asia were often trained to be beggars. اور پیارے بچوں کیا ہوتا تھا ان دنوں میں جب لوئس بلائنڈ ہو گیا، اندھا ہو گیا، اور اپنی اس وقت کی مطلب نادانی کی وجہ سے سمجھو وہ آنکھوں کی روشنی سے جو محروم ہو گیا، تو کیا ہوا ان دنوں those days the blind in the backward parts of the Europe. ان دنوں جو اندھے ہوتے تھے، یعنی جو آنکھوں کی روشنی سے محروم ہوتے تھے، جو دیکھ نہیں سکتے تھے، کہاں کے؟ بیکورڈ پارٹس آف یورپ، یعنی ان علاقوں کے بچھڑے علاقوں کے، یورپ کے جو بچھڑے علاقے تھے یا ایشیا کے جو مطلب وہ بیکورڈ پارٹس جو تھے، وہاں کے رہنے والے جو لوگ تھے، ان کو جو آنکھوں کی روشنی سے محروم ہوتے تھے یا جو دیکھ نہیں سکتے تھے، تو ان کو اس وقت وہاں کے ایک رواج تھا، ان کو کیا کرتے تھے؟ ان کو ایک ٹرین کرتے تھے. کس کے کام کے لیے ٹرین کرتے تھے؟ ایز بیگرس، ہاؤ ٹو بیگ، کہ وہ کیسے بھیک مانگے. تو ان کو جو اندھے ہوتے تھے ان کو ٹرین کیا جاتا تھا بھیک مانگنے کے لیے. تو پور Monsieur Braley could never forgive himself for the accident to his son. اب جو پور جو ایکچولی جو یہ پور تھا، مونسیو جو بریلی جو تھا، جو لوئس کا جو باپ تھا، تو جب اس کے بیٹے کے ساتھ اس طرح ہو گیا کہ وہ آنکھوں کی روشنی سے محروم ہو گیا، تو جو پور مونسیور بریلی تھا وہ اپنے آپ کو ہمیشہ کوستا تھا. could not never forgive himself. وہ اپنے آپ کو بہت کوستا تھا کیونکہ اس کا جو بچہ تھا اچانک ایکسیڈنٹ، یعنی سڈن ایکسیڈنٹ کیا ہوا کہ اس کی آنکھ میں جو وہ آل اس کی آنکھ میں چپ گیا، جس کی وجہ سے وہ روشنی سے محروم ہو گیا. تو اس چیز کا بڑا پچھتاوا اس کے باپ کو یعنی مونسیور بریلی کو تھا. اور اینڈ ایوری بڈی ٹرائی ٹو میک لائف ایزیئر فار ہم. تو کیا ہوا پیارے بچوں؟ ہر ایک کوشش کرتا تھا اس کی جو زندگی تھی وہ آسان بنے. دا بوائے ہیڈ کین اینڈ سون لرنڈ ٹو ٹیپ ہز وے اراؤنڈ دا ولیج. تو جو لڑکا تھا یعنی جو لوئس تھا، ہیڈ اے کین، اس کے ہاتھ میں ایک لاٹھی تھی. ہی ہیڈ اے لین کین، اس کے جو بھائی کے پاس جو ایک کین تھی، لاٹھی جو تھی. اینڈ سون لرنڈ، اور جلدی ہی اس نے، کیونکہ بہت ہی ذہین لڑکا تھا تو جلدی ہی اس نے سیکھا ٹو ٹیپ ہز وے اراؤنڈ دا ولیج، کہ وہ گاؤں میں کیسے چلے گا. تو کیونکہ جب اس کی آنکھوں کی روشنی نہیں تھی تو جب اس نے ہاتھ میں ایک کین اٹھایا، کین کی مدد سے یعنی لاٹھی کی مدد سے اس نے سیکھا کہ کس طرح وہ چل سکتا ہے. تو پیارے بچوں یہ آج کا ایک پیراگراف ہم نے پڑھا، تو آنے والی کلاس میں ہم اور پڑھیں گے. تب تک باقی وسلم.